نو زبير شالة ما تتعصب تلتكية حال رانو چې کوم موږ 10 کال وروسته کومه زندگی زمونږ وا او موږ دا اراده ده ان شاء الله په جمع شه تران شو موږ به هیڅ نه شي مشه نه کو دا به ټول په شریک او په عین سره دا اراده به کوم چې موږ به نه شي نه کو نو به کوم کنه چې اعتبار خراب اعتبار خراب مطابقات خراب شخص خراب رشته خراب رشته خراب رشته خراب رشته خراب رشته خراب واسه پل زرطا کوشه پل زرطا ورا سي دغه کې به زه د خپل کور ذمہواري اخلم خپله زندگی ذمہواري به اخلم زما په زندگی بربادۍ کې هیڅ څوک نه دی سلمان ہماری اسکول کا اسٹوڈنٹ رہا ہے اور کلاس 7-8 تک جو ہے اس کی جو ہسٹری ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے یہ انتہائی شرارتی اسٹوڈنٹ تھا ایک بار اس نے اسکول میں چھوٹی مکھیوں کا شہد تھا اور اس نے وہ توڑ کے اور یہ کھا گیا اور میں نے اس بات پہ اس کو بہت ڈانٹا تھا کہ اگر یہ آپ کو کاٹ لیتی تو آپ کا سارا چہرہ سوج جاتا بہرحال اس بچے میں بہت زیادہ چینجز آئیں کلاس 8 دین آنورڈ اور کالج میں یونیورسٹی میں اس نے بڑے ایوارڈز لیے اور ہم بڑے فخر سے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ جی سلمان ہمارا اسٹوڈنٹ ہے اور آج کل تو ہم اسے ایز اے ٹرینر اپنے اسکول میں ایز اے موٹیویٹر بلاتے بھی ہیں اور یہ آ کے ہماری ٹیچرس کو ٹریننگ دیتا ہے اور ہمارے بچوں کو موٹیویٹ بھی کرتا ہے میں دعا گو ہوں سلمان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مزید ترقیاں دے ہمیں دل سے اس کو دیکھ کے بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے ہم لوگوں کے لیے بچوں کے لیے اچھا تعلیم ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے میرے خواہش تھی کہ میرے بچے اچھی سے اچھی تعلیم حاصل کر لیں میں نے ہر قسم مزدوری کی میں نے اپنے بچوں کے لیے ہر قسم تعلیم دلوانے کی کوشش کی آٹھویں جماعت کے بعد سلمان نے مجھے ہر ایک کو پڑھائی میں اپنی محنت سے حیران کر دیا سلمان سے میں بہت زیادہ فخر کرتا ہوں میں ہر نماز کے بعد یہ دعا کرتا ہوں کہ سلمان سے دوسرے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچے اپنے محلے میں جائیں اپنے گاؤں میں جائیں پل کلی تھا پل کور تھا لاڑ سے کور تھا برا سے دیں دروازہ کلا سے دیں اللہ سے سوا مہم تو بتا رہا ہے اللہ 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 اب اس کے ساتھ ایک وعدہ کرنا ہے آپ نے اپنی ماں کو اپنے گھر میں اپنے بھائی کو جو بھی انسان آپ کے سب سے زیادہ دل کے لیے یہ بتائیں کہ آج کے بعد ایک نئے انسان کی ابتدا کرنی ہے آج کے بعد ایک نیا انسان اس سیشن کے بعد جنم لے لے گا اس طرح لاکھوں لوگوں کی زندگی بدلی ہے آج کے بعد میری بھی زندگی بدل اس تبدیلی کا ذمہ میں نے اپنے اوپر لے لیا ہے اپنے گھر سے شروع کروں گا اپنے ماں محلے سے شروع کروں گا بغیر کسی تفریق کے ہر ایک کے لیے خود کو حاضر رکھوں گا
किसी की जिंदगी में बेहतरी के लिए मैं हाजिर रहूंगा, मैं मदद के लिए हाजिर रहूंगा। मैं अपने रब से दुआ करता हूं कि वो मेरा हामी व नासिर हो। आप सबका बहुत शुक्रिया।